अस्सलाम वालेकुम। नजम सेठी ऑफिशियल चैनल को देखने का बहुत शुक्रिया। प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कीजिए, वो नोटिफिकेशन बेल है उसको प्रेस कीजिए। उससे ये होगा कि जैसे ही हम नया प्रोग्राम अपलोड करते हैं आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा और आप उसी वक्त उसको देख सकेंगे। थैंक यू। सेठी साहब, इससे पहले कि मैं तकरीर पे आऊँ मियाँ नवाज शरीफ साहब की, मुझे ये बताएं कि उसे 2 दिन पहले तक ये हुकूमती वज़रा, मुशीर, तर्जुमान ये सब बड़ी बात कर रहे थे कि ये हम तकरीर नहीं चलने देंगे नेशनल टेलीविज़न पे, क्योंकि वो एक सज़ा याफ्ता मुजरिम हैं, वो मफरूर हैं अदालतों से, तो उनकी अगर किसी ने तकरीर टीवी पे चलाई तो फिर पैमरा कानून के मुताबिक उसकी कार्रवाई करेगा और किसी को चलाने की इजाज़त नहीं होगी। अब लोग वो उन्होंने, क्योंकि एपीसी वालों ने, पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन वगैरह ने ऑनलाइन किया हुआ था अपना सोशल मीडिया पे, तो सब लगा के बैठे हुए थे क्योंकि पता था कि जी ये तकरीर नहीं आएगी। फिर यकायक ये हुआ कि एकदम वो टीवी पे आ गया और उसके थोड़ी देर बाद हमने टिकट देखने शुरू किए टीवी पे कि इमरान खान साहब ने ये इजाज़त दी मीडिया को कि वो ये तकरीरें चलाएं, क्योंकि उन्होंने कहा ये झूठ बोलेंगे, ये एक्सपोज होंगे तो इनका झूठ आवाम के सामने आएगा। तो ये तो बड़ी वैसे ज़बरदस्त उन्होंने बात की ना, इजाज़त दे के ये स्पीच की। नहीं तमकनत, ऐसे नहीं हुआ। अंदर की बात क्या है मैं आपको बता दूं, क्योंकि मैं तो मीडिया में हूँ, हमारे साथ ही तो रब्ता होता है या हमारे जैसे लोगों के साथ रब्ता होता है पैमरा का या इदारों का कि जी ये कर सकते हैं और ये नहीं कर सकते। तो अंदर की बात ये है कि फ़ैसला यही हुआ था कि नवाज़ शरीफ की तकरीर जो है वो शाया नहीं होगी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे, ये फ़ैसला था। इस फ़ैसले के मुताबिक पैमरा ने सारी चैनल्स को फ़ोन करके अनऑफिशियली कहा कि अगर आप करेंगे तो आपने जो आर्ग्यूमेंट्स दिए हैं कि वो ये हैं वो आप कर नहीं सकते कानून के मुताबिक वगैरह वगैरह, राइटिंग में नहीं, फ़ोन करके रेलेवेंट कंसर्न्ड ऑफिशियल्स को चैनल्स में कहा कि आप नहीं करेंगे। और धमकी होती है ये, ज़ाहिर है। अच्छा, तो ये तो ऑलरेडी इंस्ट्रक्शन चले गए थे और ये इंस्ट्रक्शंस एपीसी वालों को भी पता था कि हमारी इंस्ट्रक्शंस आ गए नहीं दिखाएंगे, इसीलिए उन्होंने फिर अपना इंतज़ाम किया कि ये सोशल मीडिया में तो कम से कम आ जाए। अगर ये पता होता कि अलाउड है तो पहले ही अनाउंस हो जाना था कि जी इमरान खान साहब ने फ़ैसला किया है कि कोई पाबंदी नहीं लगेगी, आप जो दिखाना चाहें दिखाएं। तो फिर ये सोशल मीडिया वाला जो पूरा उन्होंने इंतज़ाम किया था पीपल्स पार्टी वालों ने, ये ना होता। तो पहली बात तो ये है कि बिल्कुल फ़ैसला ये था कि नहीं दिखानी, और पैमरा ने अकॉर्डिंगली 1-2 दिन पहले ये बातें सब चैनल्स को बता दी थी, मालकों को भी और न्यूज़ रूम में भी, कि आप नहीं करेंगे। और इस पर इत्तफाक हो गया था कि ज़ाहिर है अगर पैमरा कह रहा है तो प्लग खींच देंगे, तो उड़ जाएंगे सारे। इसलिए ये सूरत हाल थी। फिर जब वो एक दिन रह गया तो एक दिन जो आखिरी दिन था उस दिन एक इंटेलिजेंस रिपोर्ट हुकूमत को मिली। अब ये मैं आपको अंदर की बात बता रहा हूँ, क्योंकि हुकूमत ये पूछना चाह रही थी कि नवाज शरीफ क्या कहेगा, आसिफ ज़रदारी क्या कहेगा, मरियम क्या कहेगी, फलाना क्या, मौलाना क्या कहेंगे। तो इंटेलिजेंस एजेंसियाँ, सिविल मिलिट्री लगी हुई थी पता करने कि बात क्या होगी, कहेंगे क्या, एजेंडा क्या होगा। और मेरा ख़्याल है इतने लोग इर्द गिर्द होते हैं, अंदर होते हैं, बाहर होते हैं, तो आखिरी दिन पे पूरी रिपोर्टें आ चुकी थी हुकूमत के पास कि नवाज़ शरीफ किस किस्म की तकरीर करेगा और मौलाना किस किस्म की तकरीर करेंगे और आसिफ ज़रदारी क्या करेंगे और बिलावल क्या करेगा, और ये सारी बातें हुकूमत को पता चल चुकी थी। उसमें बड़ी वाज़े तौर पे इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स ये कह रही थी कि मियाँ नवाज शरीफ साहब एंटी इस्टेब्लिशमेंट स्पीच करने जा रहे हैं। ये मैं आपको अंदर की बात बता रहा हूँ क्योंकि वो इंटेलिजेंस रिपोर्टें हमारी चिड़िया भी ले आती है हमारे पास। तो एक दिन पहले मुझे भी ये पता चल गया था कि वो तो मियाँ साहब जो है एंटी इस्टेब्लिशमेंट स्पीच करने जा रहे हैं। तो अगर मुझे पता चल सकता तो हुकूमत को तो पहले पता चल गया था ना। तो और मुझे नून लीग की सोर्सेज से नहीं पता चला, नून लीग के अंदर ये बातें चल रही थी और ये आपस में बातें चल रही थी, जिसका मतलब है रेडियो पाकिस्तान पे चल रही थी। आपको तो पता ही है जब सियासी जमातें आपस में बैठ के बातें करती हैं तो वो सब तक बातें पहुंच जाती है ना। हाँ, तो ये कोई छुपी हुई बात नहीं थी। जब ये पता चला कि वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट स्पीच करने जा रहे हैं नवाज शरीफ साहब और एक्सटेम्पोर स्पीच नहीं होगी, एक लिखी हुई स्पीच पढ़ के, तो उन्होंने कहा इसका ये मतलब है कि ये तो फिर हमारे ऊपर इतनी अटैक नहीं होगी, इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर होगी। और मियाँ साहब का ट्रैक रिकॉर्ड भी यही है। तो गवर्नमेंट ने, किसी ने उनको सजेस्ट किया प्राइम मिनिस्टर साहब को कि प्राइम मिनिस्टर साहब
ہم پھر اس کو ایکسپلائٹ کیوں نہ کریں. تو اگر گورنمنٹ یہ اسٹیبلشمنٹ کو اٹیک کر رہے ہیں تو ہمارے حق میں جاتی ہے بات. اور کیونکہ یہاں تو خبریں یہ چل رہی تھی کہ اسٹیبلشمنٹ نے کوئی شہباز شریف صاحب کے ساتھ کوئی ڈیل کر لی ہے جس کی وجہ سے وہ باہر چلے گئے ہیں اور نکال دیا گیا ان کو, اور ہمارے اوپر بھی پریشر تھا کہ جانے دیں ان کو. تو یہ تو پھر ایک سپلٹ ہو جائے گا اسٹیبلشمنٹ اور نون لیگ. تو اس سے بہتر بات کیا ہو سکتی ہے؟ سارا بوجھ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر آئے گا تو وہ تو پھر چھوڑیں گے نہیں ان کو. تو بہتر یہ ہے کہ اگر وہ ادھر فوکس کرنا چاہ رہے ہیں تو ہوا دو اس کو, اور کہ بڑے اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہیں, یہ تو ٹریٹرز ہیں, ان کو کرنے دو, اپنے پاؤں پہ کلاڑی مارنے دو. اور میاں صاحب کی تو اکارڈنگ ٹو دس سورس وہ کہہ رہے ہیں وہاں, یعنی کسی نے کہا, اور میاں صاحب نے عادت ہے تو وہ اپنے پاؤں پہ پھر کلاڑی مارنا چاہ رہے ہیں, تو ہم اس کو انکریج کرتے ہیں, ہم اس کو دکھاتے ہیں. پھر یہ فیصلہ ہوا کہ اچھا اب ہم نے تو کہہ دیا کہ دکھانی نہیں ہے, تو پھر کیا کیا جائے. تو انہوں نے کہا کہ پھر ایسے کرتے ہیں کہ ان کو کر لینے دیں, دیکھتے ہیں. اگر تو ایسے لگا کہ میاں صاحب ہمارے اوپر آ رہے ہیں, اسٹیبلشمنٹ میں نہیں جا رہے, تو کسی وقت بھی ہم بٹن دبائیں گے, ایک فون کریں گے تو ساری چینلز بند کر دیں گے. نہیں تو ہمارے انسٹرکشن تو پہلے سے ہی ہیں, اور اگر ہم اس کو ری انفورس نہیں کریں گے انسٹرکشن کو, تو چینلز کا تو یہ ہوتا ہے کہ وہ موقع ڈھونڈتے ہیں کہ اگر پریشر تھوڑا سا کم ہوا ہے تو وہ کام کر دیتے ہیں. تو دس از ہاؤ اٹ ہیپنڈ کہ انہوں نے بعد میں سوچا کہ اب کیونکہ ہو گئی ہے تو اب نمبر لگائیں. ہم نمبر یہ لگائیں کہ جی ہم نے تو میڈیا کو روکا ہی نہیں, پرائم منسٹر صاحب نے خود کہا دکھانے دیں ان کو. تو یہ آخری سٹیج پہ یہ فیصلہ ہوا کہ دکھانے دیں, اور اس کا وجہ یہ نہیں تھی کہ بڑی جمہوریت پسند ہے ہمارے پرائم منسٹر صاحب یا پی ٹی آئی والے. اس کا مقصد یہ تھا کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اگر لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں تو ہمارے حق میں آتی ہے بات یہ, اور ان کے اندر اب خود پھوٹ پڑے گی, کیونکہ سارے جو اے پی سی میں ہیں وہ سارے اینٹی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہیں, مختلف قسم کی سوچ رکھتے ہیں لوگ. زرداری صاحب سافٹلی, مولانا آگے, شہباز صاحب سافٹلی. تو انہوں نے کہا کہ کرنے دو ان کو, آپس میں بھی لڑائیاں ہوں گی, میاں نو بولن دو, اور اینڈ لیٹ دے بی دس کہ آپس میں بھی پرابلم اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی پرابلم, تو کرنے دو ان کو. اور ہمارا بیانیہ پی ٹی آئی کا تو یہی رہا ہے نا کہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ, اینٹی پاکستان, ٹریٹرز. کیونکہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ تو پاکستان ہے نا, وہ اگر اس کی کوئی تنقید کرتا ہے وہ تو غدار ہوتا ہے. تو یہ کھاتا انہوں نے اس طریقے سے اس کو ہینڈل کیا. اب اس میں ایک دلچسپ بات یہ کہ اب چینلز کو تو یہ نہیں پتا تھا کہ پیچھے یہ فیصلہ ہو گیا ہے کہ ان کو دکھانے دو, جب اگر کوئی پرابلم ہوا تو روک دیں گے, مگر ابھی ہم نے انسٹرکشن دیے ہیں کہ مت اس کو نہ تبدیل کرو, دیکھا جائے گا, اپنے آپشنز اوپن رکھیں. تو انہوں نے جس دن یہ سب کچھ ہونا تھا تو اس دن انہوں نے کوئی فون شون نہیں گئے پیمرا کی طرف سے. ایک دن پہلے چلے گئے تھے, ایک رات کو, اس دن کچھ نہیں گئے. اب چینل والے بیٹھے دیکھ رہے تھے کہ یار آج پیمرا کا نہیں آیا ڈنڈا, تو اب وہ سوچوں میں پڑے ہوئے تھے. مگر کوئی کہے گی انہوں نے کل کہہ دیا تھا نہیں کرنا, کوئی کہے کر کے تو دیکھ لو تھوڑا سا, اگر پھر کوئی آیا تو پیچھے ہٹ جائیں گے. یہ چینلز والے کرتے ہیں ایسے. تو میرا خیال ہے ایک آدھ چینل نے سوچا کہ ٹیسٹ کرتے ہیں, شروع کر دیتے ہیں, اگر آ گیا تو روک دیں گے, اور اگر نہ آیا تو دیکھا جائے گا. مجھے یہ بھی پتا ہے کہ کچھ چینلز نے آپس میں ڈسکشن بھی کی کرنا ہے, دکھانی ہے نہیں دکھانی. کسی نے کہا کہ نہیں وہ پیمرا کا آیا ہے, مسئلہ ہے, ہمارے اوپر تو پہلے ہی بڑا پریشر ہے, ہم تو نہیں افورڈ کر سکتے. تو کسی نے کہا کہ چلو ٹرائی کر کے دیکھتے ہیں, اگر کچھ آ گیا تو پیچھے ہٹ جائیں گے. ایسے ہی ہوتا ہے. اور اگر ایک چینل چھوٹی سی بھی ہو وہ دکھانی شروع کر دے, ساری ٹریفک جو ہے نا الیکٹرانک میڈیا کی ادھر لوگوں کی ویورشپ ادھر بھاگ جاتی ہے. باقی چینل جو ہے وہ پھڑکنے لگتے, او یار ادھر چلے گئے سارے لوگ, اس سے دکھانی شروع کر دی. پھر کیا ہوتا ہے, پریشر آ جاتا ہے, انٹرنل پریشر آ جاتا ہے سب کے اوپر کہ ہم بھی دکھائیں. وہ دکھا رہا ہے, اس کو کچھ بند نہیں کیا کسی نے. ایسے ہی ہوا, ایک آدھ چینل نے شروع کر دیا دکھانا, دیکھی جائے گی, اگر کہیں گے تو روک دیں گے, نہیں تو چیک کرا کے تو دیکھیے. انہوں نے دکھانا شروع کر دیا. دوسرے بڑوں نے دیکھا ہوئے کچھ نہیں ہو رہا, وہ دکھا رہا ہے, وہ آپس سے فیصلہ کیا چلو یار چلو شروع کرو, تصویر کرو. دیٹ از ہاؤ ایون دوز چینل جو کہ بڑی پرو اسٹیبلشمنٹ پرو گورنمنٹ ہے, جب انہوں نے دیکھا کہ کچھ چینلز نے دکھانا شروع کر دیا ہے اور انہوں نے رسک لے لیا اور کچھ نہیں ہوا, کہ دکھاؤ. یہ انٹرنل ڈائلیکٹک ہوتی ہے آپس کی کمپٹیشن کی. تو اس طریقے سے پھر وہ سارا کچھ دکھا دیا. اس کے بعد پھر انسٹرکشن آ گئے کہ بس سن, اسی لیے پھر باقی چینلز نے اس کے بعد سارا کچھ نہیں دکھایا, نہ مریم کو دکھایا, نہ مولانا کو فضل کو دکھایا. تو انہوں نے بیسکلی یہ جو زرداری صاحب تھے اور بلاول تھے اور نواز شریف صاحب تھے, ان کا دکھا کے اور ریپ اپ کر دیا. اور پھر یہ انسٹرکشن گئے کہ بس کرو اب, نہیں تو ادروائز تو پھر بہت سی باتیں اور بھی آ جاتی. تو میں سمجھتا ہوں اس میں گورنمنٹ کی کوئی خاص سلوٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. دس از دا وے اٹ ہیپنس.
اور یہ چینلز نے خود انیشیٹو لیا اور یہ جو کہہ رہے ہیں جی ہم نے اجازت دی، جان دیو تسی اجازت نہیں دیتی، یہ اس طریقے سے یہ سارا کچھ ہوا ہے.